अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा जी, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, उतनी देर तक बाकी लोग जो हैं वो भी आ जाएंगे। इसम का हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया, यानी इसम प्लस जुमला इस्मिया, फेल का हमारा टॉपिक चल रहा है। अच्छा जी, फेल के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि ऐसा कलिमा जिसमें किसी काम का करना या होना जमाने के साथ पाया जाए। जमाने तीन तरह के होते हैं, माजी, हाल और मुस्तकबिल। हम अ, उर्दू में भी और इंग्लिश में भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अरबी जुबान में तीन जमानों के लिए दो फेल इस्तेमाल होते हैं, यानी एक आपके पास आ गया फेल माजी, जमाना माजी के लिए, और फेल मुजारे हाल और मुस्तकबिल के लिए। अच्छा, उसके बाद क्या है जी, अरबी जुबान में ज्यादातर अल्फाज की बुनियाद तीन हुर्फी मादा पर होती है, ठीक है ना। उसकी बुनियाद में तीन हरूफ मादा या रूट लेटर्स होते हैं। उन्हीं से आपके पास जो है ना बाकी सारे बनते जाते हैं, यानी उसी से हम फाइल भी बना लेते हैं, उसी से हम मफूल भी बना लेते हैं, ठीक है। ये हम आगे जाके बनाएंगे भी। जैसे जाल हा बा एक मादा है, जाने के माना में इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो इसी से हम सबसे पहले तो फेल बनाते हैं, इसी से हमने फाइल भी पढ़ा हुआ है जी। जाल हा बा से फाइल हमने कौन सा पढ़ा हुआ है, बहुत शुरू में हमने वोकेबलरी की एक शीट पढ़ी थी, बिल्कुल शुरू में, जिसमें हमने इसका फाइल पढ़ा था। जाल हा बा, जाहाबा जाना का मीनिंग में यूज हो रहा है, तो जाहिब फाइल के वजन पे, ठीक है। गिरदान है हमारे पास। गिरदान क्या है, जुमलों का मजमुआ है, और जितने भी किसी जबान में जमायर होंगे उतने ही गिरदान में जुमले होंगे। तो अरबी में चूंकि 14 जमायर हैं, तो अरबी की गिरदान में हमें 14 जुमले मिलते हैं, ठीक है। अब हमारे पास क्या है जी, हरूफ मादा से फेल माजी मरूफ यानी एक्टिव वॉइस अभी हम पढ़े, अभी हमने मजहूल नहीं स्टार्ट किया, ये इंशाल्लाह अब नेक्स्ट आपका स्टार्ट होगा। तो अगर आप देखें तो फा, फेल, फेल में भी आपके पास तीन लेटर हैं, फा, आइन और लाम। फा को हम फा कलिमा भी बोलते हैं, यानी अब जैसे आपके पास है जाल, हा और बा, तो मैं जाल को फा कलमा भी बोल सकती हूँ, बहुत सी जगहों पे ये भी आपको लिखा हुआ मिलेगा। हा को आइन कलिमा और बा को लाम कलिमा, या पहला, आखिरी और मिडल वाला कलमा, दरमियान वाला कलमा, इस तरह भी इनको बोला जाएगा, ठीक है। अब क्या है कि हर फेल के आखिरी हरफ पर हमेशा जबर आएगी, और पहले वाले पर भी जबर आएगी अगर माजी मारूफ है। अगर माजी मारूफ नहीं है, यानी पैसिव वॉइस है, तो फिर डिफरेंट हो जाएगी, वो हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। दरमियान वाले पर तीनों में से कोई हरकत आ सकती है, यानी कि आपके पास फाला भी बन सकता है, फाइला भी बन सकता है, और फाउला भी बन सकता है। जुमला फेलिया क्या है जी, जुमला फेलिया जुमला हमारे पास क्या होता है। हाँ जी, जुमले को हम कैसे डिफाइन करते हैं, है किसी के जहन में जी, हफ्सा। मैम जुमला फेलिया वो होता है जो इसम से शुरू होता है। जुमला फेलिया इसम से शुरू होगा बेटा जी। मैम कैसे इसम से? जुमला, जुमला इसमिया इसम से स्टार्ट होता है, जुमला फेलिया फेल से स्टार्ट ओ होता है, सॉरी ठीक है मैम, ना। मैंने मिक्स कर दिया था, वो फेल से शुरू आपने होता है। उल्टा बोल दिया। अच्छा, तो जुमला हम कैसे, उसको जुमले को हम कैसे डिफाइन करेंगे, जुमले को हम मुरक्कब ताम भी बोलते हैं, ठीक है ना। हमने कहा कि जी हमारे पास मुरक्कब बनता है जब दो या दो से ज्यादा अल्फाज मिलते हैं, तो मुरक्कब बनता है। और मुरक्कब जो है वो दो टाइप का होता है, यानी कंप्लीट माना वाला जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, जुमला या मुरक्कब ताम, और जो जिसमें माना कंप्लीट नहीं होता उसको हम नाकिस बोलते हैं, ठीक है। जिस तरह जुमला इसमें के हमारे पास दो पार्ट हैं, जुमला फेलिया के भी हमारे पास कम से कम दो मैम, हिस्से होते हैं जी बेटा जी। मैम आप उसकी वो नहीं पूछेंगी जुमला की डेफिनेशन? बताएं। वो कम से कम दो अल्फाज का ऐसा मुरक्कब जिससे बात मुकम्मल हो। गुड, वेरी गुड। कम से कम दो अल्फाज का ऐसा मुरक्कब जिससे बात मुकम्मल हो जाए, यानी कम से कम दो अल्फाज आपके पास होने चाहिए, ठीक है। तो हमने जुमला इस्मिया में भी देखे दो अल्फाज, मुब्तदा और खबर बनाते हैं, यहाँ पे भी आपके पास कम से कम दो अल्फाज होंगे, यानी फेल और फाइल होंगे, तो वो मुरक्कब। और फिर चूंकि उसका माना हमें क्लियर होगा, तो हम उसको कहेंगे कि ये जुमला फेलिया है, ठीक है जी। और जुमला फेलिया में आपके पास क्या है जी, फाइल हमेशा
مرفوع ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا فائل ہمارے پاس دو طرح کا ہوتا ہے, یا تو وہ ضمیر کی شکل میں ہو سکتا ہے اور اسم ظاہر کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے. اگر تو فائل آپ کے پاس اسم ضمیر ہے تو گردان کے سب 14 صیغے استعمال ہوں گے. ٹھیک ہے. اور فائل جو ہے وہ چھپا ہوا ہوگا اگر ضمیر کی شکل میں ہوگا. اگر اسم ظاہر ہے, اسم ظاہر نام سے ہی ظاہر ہے, ظاہر ہوگا, آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ فائل ہے, تو گردان کا پہلا اور چوتھا صیغہ استعمال ہوگا. پہلا کس کے لیے؟ مذکر, واحد, مثنیٰ اور جمع تینوں کے لیے, اور چوتھا مؤنث, واحد, مثنیٰ اور جمع کے لیے. یہ آ گئی جی ہمارے پاس گردان. زال ہا با جانا سے فعل ماضی کی گردان. ٹھیک ہے نا. اب یہ دیکھ تو اب تک آپ کو شروع میں آپ لوگوں کو لگ رہا تھا کہ بہت مشکل ہے, اس کو کیسے یاد ہوگی. اب تو یہ لگتا ہوگا کہ بس یہ تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس میں آپ کے پاس جو ہے فائل جو ہے وہ اس وقت کیا ہے؟ ضمیر کی شکل میں ہے, اور اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. آپ کو اس کو دیکھ کے پہچان ہوتی ہے کہ اس میں فائل کیا ہے. اسم ظاہر اگر ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ آگے آئے گا, سب سے پہلے فعل آئے گا, پھر اس کے بعد جو ہے وہ فائل آئے گا. رول آپ کے پاس کیا ہے؟ اگر دو ساکن آپ کے پاس آ گئے ہیں تو پہلے ساکن کے نیچے آپ زیر لگا کے اس کو اگلے والے کے ساتھ ملاتے ہیں. جیسے قادمت تل بنتانی. ٹھیک ہے. یہ قادمت تھا, چوتھا صیغہ تھا, لیکن چونکہ تا اور لام دونوں آپ کے پاس سکون آ گئے تو ہم نے تا کے نیچے زیر لگا کے جو ہے وہ اس کو آگے کیا. ٹھیک ہے. سم ٹائمز آپ کے پاس جملہ فعلیہ میں مفعول کا استعمال بھی ہوتا ہے, لیکن ہر ایک میں نہیں. یعنی یہ بالکل اسی طرح جیسے متعلق خبر ہم نے کہا تھا کہ وہ آپشنل ہے, تو یہ بھی آپشنل ہے, کسی میں ہوتا ہے اور کسی میں نہیں ہوتا. پہچان کیا ہے؟ اب دو اسم آپ کے پاس آ گئے. لیٹ سپوز جیسے یہاں پہ ہے شریب الولد الماء. ٹھیک ہے. تو آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ اب ولد بھی آپ کے پاس اسم ہے, ماں بھی اسم ہے, تو ہم کیسے پتہ لگائیں گے کہ کون سا آپ کے پاس فائل ہے اور کون سا مفعول ہے؟ ان کے اعراب سے. فائل کا اعراب مفعول منصوب ہوگا, اور مفعول کا اعراب جو ہے وہ منصوب ہوگا. ٹھیک ہے جی. اور ترتیب آپ کے پاس کیا ہے؟ جو نارمل ترتیب ہے آپ کے پاس وہ کیا ہے؟ پہلے فعل, پھر اس کے بعد فائل, اور پھر مفعول. اچھا یہ ترتیب تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے. کون سی کنڈیشن ہے جس میں یہ ترتیب تھوڑی سی جا کے چینج ہوتی ہے؟ ہاں جی. کون سی ترتیب ہے جس میں آپ کے پاس فعل تو شروع میں ہی آئے گا کیونکہ جملہ فعلیہ تبھی بنے گا, لیکن فائل بعد میں اور مفعول پہلے آ جاتا ہے؟ جی ام ایمان. ام ایمان آپ نے ہینڈ ریز کیا تھا. مفعول جب ضمیر کے ساتھ ہو. مفعول آپ کے پاس ضمیر کے ساتھ ہو, اور فائل جو ہے وہ یہ والی تھی, آگے تھی. دونوں اسم ضمیر ہے, اور فائل اسم ظاہر اور مفعول اسم ضمیر ہے. جیسے یہاں پہ, اب یہاں پہ فائل آپ کے پاس پہلی کنڈ میں اللہ ہے, اور نا جو ہے یعنی متکلم والا جو جا رہا ہے وہ آپ کے پاس جو ہے آ گیا, کیا اسے کہتے ہیں, مفعول آ گیا. ٹھیک ہے. اور اسی طرح آپ کے پاس نیچے والے میں بھی کما جو ہے وہ مفعول ہے, اور آپ کے پاس اخو زیدن جو ہے وہ آپ کے پاس فائل اسم ظاہر ہے. تو جب آپ کے پاس مفعول اسم ضمیر اور فائل اسم ظاہر ہو تو پھر یہ ترتیب تھوڑی سی چینج ہو جاتی ہے. اور یہ کچھ ہم نے رول پڑھے تھے کہ اگر یا متکلم مفعول کی شکل میں آ رہی ہے, جیسے یہاں پہ خلقتا نی. اب یہاں پہ کیا ہے؟ فائل اور مفعول دونوں اسم ضمیر ہیں. خلقتا تو نے پیدا کیا, نی مجھے. تو اب یا متکلم کی آپ کے پاس ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے کہ اس سے پہلے کیا آئے؟ کسرہ ہے. تو اس کے لیے پھر ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ نون وقایا جو ہے وہ ایڈ کیا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اگر ہم فعل کے اعراب میں چینج لے آئیں گے تو وہ پھر فعل کچھ کا کچھ بن جائے گا. ٹھیک ہے. اگر میں اس کو خلقتی نہیں پڑھ دوں گی تو کام گڑبڑ ہو جائے گا. تو ایک چیز یہ, اور دوسری چیز کیا ہے جی کہ فعل ماضی جمع مذکر غائب کے صیغے کے بعد یہ لکھنے میں آپ کے پاس یہ چیز آ رہی ہے. ٹھیک ہے نا. اگر ضمیر بطور فاعل آئے, مفعول آئے, تو جمع مذکر غائب کے صیغے کے آخر میں آنے والا الف لکھنے میں نہیں آتا. ٹھیک ہے. تیسرا صیغہ ہے نصرو. تو لیکن اگر
आपके पास मफूल जो है वो हो गया है ज़मीर, तो फिर वो नसरू, वो अलिफ लिखने में नहीं आएगा, नसरू हो। ठीक है जी। और एक ये चीज था, नसर तुम हामिदन, नसर तुम सबने मदद की, हामिदन हामिद की। तो अगर मैं कहूँ तुम सबने उसकी मदद की, तो नसर तुम हु, इसमें हमें थोड़ा सा रुकना पड़ेगा। ठीक है, तो फ्लुएंट रहने के लिए कि तेजी से आप उसको पढ़ सकें, आपको रुकना ना पड़े, तो उसमें क्या है, नसर तुमूहु जो है मीम के ऊपर पेश और उसके बाद एक वाव का किया जाता है, ऐड किया जाता है। ठीक है जी। अच्छा चलें जी, आ जाएं अब यहाँ पे, ये हमने थोड़ा सा इसको देख लिया, आ जाते हैं हम अब वापस अपने, हाँ नंबर 7 वाला हम कर रहे थे। नंबर 7 वाला जरा थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा है। ठीक है। अच्छा, तर्जमा अगर मैं इसका यूं करती हूँ, लेट सपोज अगर मैं इसका तर्जमा करूं वर्ड बाय वर्ड, तो वो क्या बनेगा, लिमाजा, क्यों, युरीदु, वो चाहता है, अखवातुहु, अखवातु बहने, हु उसकी, अन के। अच्छा, अब ये अन के बाद आपके पास जो है वो यहाँ पे ये चेंज होना था। ठीक है जी। कौन सा सीगा आएगा जी यहाँ पे, अन के बाद ये यहाँ पे कौन सा सीगा आएगा। बात किसकी हो रही है, जमा मुन्नस गायब की। हाँ जी, जमा मुन्नस गायब के लिए हमारे पास कौन सा सीगा होता है, यजहबू। जी उमैमान, यज़हबना। यजहबना। ठीक है ना, तो यहाँ पे यज, इसको दोबारा लिख देती हूँ बचाए इसमें कटिंग करने के, यज हब ना। ठीक है। अच्छा, अब अन शुरू में आ गया, अन क्या करता है जी, जी अन क्या करता है, अन क्या करेगा मुजारे के साथ, जी हुमा जी। मंसूब करेगा ना। मुझे आपकी आवाज, आवाज कट गई। मैंने कहा मंसूब करेगा ये। मंसूब करेगा, हाँ जी मनाल, जब ये इसको मंसूब करेगा तो फिर ये क्या बनेगा, यजहबना का, मनाल। जी मनाल। मैम ये हम्म, यज़हबन्ना। यजहबन्ना क्यों हो जाएगा, नूने मुशद्दद किस लिए लगा रही हैं, इसको मंसूब करना है उन्होंने, यजहबना को मंसूब अन करना है। यज़हबा। आई यजहबा, नून ड्रॉप हो जाएगा इसका। अ, इसका वो बनेगा अन यज़, ये इसकी मंसूब क्या लिखी हुई है ना, नजर नहीं आ इसके रही। आखिर में नून कौन सा है, यजहबना, नजर नहीं आ रही, ओ ये अच्छा। ऊपर लिखा हुआ नजर नहीं आ रहा, यजहबना, मैं अन दोबारा से लिख देती हूँ, यज़हबना। यज, इसको हम लोग क्या करना है, इसका मंसूब करना है। मंसूब, जी। अ, मैम ये तो ये पहले से नून वाले मंसूब जो नहीं। होते हैं उनको ये पहले से मंसूब है। जी अच्छा जी उम्मीमान, यज़हबना ही होगा। यजहबना ही होगा। जी, इसके आखिर में नून जो है वो आपके पास नूने निस्वां है, और हमने अभी कल रिवाइज किया था कि नूने निस्वां वाले सीगे जो हैं वो ऐसे के वैसे ही रहते हैं तीनों मैम, हाल मैंने पे। यही बोला था ना। जी जी जी, बिल्कुल सही आपने बोला था। आई यज हबना, ठीक है, और इला मक्का था। अच्छा, अब दोबारा से मैं इसका तर्जुमा कर रही हूँ, क्यों वो चाहता है बहनें उसकी के जाएं, के वो जाएं, इला मक्का था, क्यों वो चाहता है बहनें उसकी के वो जाएं इला मक्का था। सही। अच्छा, अब ये मैंने उसका वर्ड टू वर्ड तर्जमा किया है। अब अगर मैं इसको तर्जमा जरा थोड़ा सा चेंज करना चाहूँ, मैं ये करना चाह रही हूँ कि क्यों वो चाहता है कि जाएं, के जो है ना वो आपका चाहता है के बाद आना चाहिए। ठीक, चाहता है या चाहती है,
ایک تو یہ چیز. اچھا دوسری آپ کو یہاں پہ جو ایک اور مسٹیک ہے وہ بڑے آرام سے پتہ لگ سکتی ہے اگر آپ اس میں تھوڑا سا غور کریں کہ اس میں فائل کیا ہے. اس جملے میں فائل کیا ہے. جی ناز جی. جی اصل میں نے تو ہینڈ ریز کیا تھا، یہ میں ہوں پوچھنے لگی تھی کہ یہ نون جو نسا ہے وہ تو ڈراپ نہیں ہوگا، ہوں تو اس لیے میں نے ہینڈ ریز نہیں کیا تھا. اور نون اس نسوان میں ڈراپ نہیں ہوتا. یہ ہوں یوریدو میں ہے فائل اس کا نا، کیونکہ وہ چاہ رہا ہے نا. یریدو میں. اچھا صحیح. منال. میم کیوں وہ چاہتا ہے کیوں؟ کہ اس کی بہنیں میں نے پوچھا اس میں فائل کیا ہے. کیوں جی اس میں فائل کیا ہے. فائل اس جملے میں فائل کیا ہے. فائل وہ فائل ہے. اچھا جی رابعہ نور. اچھا اس میں نا ہوا فائل ہے اور ہوا فائل. اخواتا ہو ہوگا پھر مفعول نا تاپہ زبر آئے شاید. آپ اگر آپ دیکھیں تو اس میں اخواتو ہے. اخواتا نہیں لکھا ہوا. اخواتو ہو. اس میں فائل جو ہے نا وہ اخواتو ہے. ٹھیک ہے. اور چینج آپ نے کس کو کرنا ہے. یہ پھر اس کا صحیح ترجمہ ہوتا ہے. لماذا کیوں. تریدو. تریدو چاہتی ہیں. تم اخواتو ہو تم چاہتی ہو. تریدو تو اس میں آ جائے گا نا کہ تم ارادہ ذرا رکھتے ہو. ذہبا کی کردار دیکھیں نا. یذہبو تذہبو کس کے لیے بولا جاتا ہے. تذہبو کس کے لیے بولا جاتا ہے. مونس کے لیے بولا جاتا ہے نا. مؤنث کون سی. غائب. واحد جمع واحد کے لیے. ٹھیک ہے. تو یہ اسی ہاں. جی پیٹرن پہ جا رہا ہے. میرا ایک یریدو سوال ہے. تریدو. یہ میرا ایک چوتھا سوال ہے. جی ایک منٹ مجھے اچھا اپنی بات کمپلیٹ کر لینے پھر میں آپ سے سوال لیتی ہوں. لماذا کیوں. تریدو چاہتی ہیں. اخواتہ بہنیں اس کی. ان کے. یذهبنا جائیں یا وہ جائیں. الی مکہ مکہ کی طرف. تو یہ دو اس میں مسٹیک تھی. جی کوشچن کس نے پوچھنا تھا. پلیز ریپیٹ کریں اس کو. میں ریپیٹ کرتی ہوں. لماذا کیوں. تریدو چاہتی ہیں. اخواتو. اگر میں اس کے آگے سے آپ کو یہ ضمیر کنفیوز کر رہی ہے اگر میں اس کو نکال دوں تو اخواتو. خالی میں اخواتو کرتی ہوں بہنیں. لماذا کیوں. تریدو چاہتی ہیں بہنیں. ان کے. یذهبنا جائیں یا وہ جائیں. الا طرف مکہ تھا مکہ کی. بہنیں مکہ کی طرف کیوں جانا چاہتی ہیں. جی رابعہ آپ نے میرے خیال سوال پوچھنا تھا. جی جی میں فیروزہ بات کر رہی ہوں. میں یہ کہہ رہی ہوں یریدو ہو یا تریدو ہو تو یہ کوئی بھی آ سکتا ہے. مذکر کی بہنیں بھی تو ہو سکتی ہیں نا. نہیں بہنیں تو مذکر ہی ہیں. تو پھر تریدو تو پھر اخواتو یہ مؤنث ہو جائے. کیا. اچھا ٹھیک ہے یعنی کہ اس کے ساتھ جو ہے ٹھیک ہے مؤنث کے لیے فعل آیا ہے. ٹھیک. یہ مؤنث کے لیے آ رہا ہے. ٹھیک ہے نا کیونکہ اخواتو آپ کے پاس جو ہے یہ فاعل ہے یعنی بہنیں. اب آپ کنفیوز کہاں سے ہو رہے ہیں. آپ لوگ کنفیوز یہاں سے ہو رہے ہیں. یہ جو ہو ضمیر لگی ہوئی ہے اگر یہ ہو ضمیر کو میں نکال دوں تو اخواتو بہنیں. تو لماذا تریدو کیوں چاہتی ہیں بہنیں. اب وہ ہو ضمیر آپ کو جو ہے نا وہ کنفیوز کر رہا ہے آپ کو کہ ہو اس کی بہنیں کیوں چاہتی ہیں. وہ نہیں چاہتا. اس کی بہنیں چاہتی ہیں مکہ کی طرف جانا. ہاں جی کوئی سوال ہے تو بتائیے گا. یہ کلیئر ہے. آگے چلیں. اچھا جی نمبر 8. یہ نمبر 8 والا میں نے کس کو دیا تھا. لِيَحْفَظُنَّ الطِّفْلُ الْقُرْآنَ. یاد ہے کسی کو کس کو دیا تھا. ام ایمان آپ کو تو نہیں دیا تھا میں نے.
نہیں میم، کل میں نے کلاس نہیں دی تھی. آپ اس دن تھی کلاس میں، لیکن پھر آپ میرا خیال شاید نیٹ کا کچھ آپ کا پرابلم ہوا تھا، آپ چلے گئے تھے. ہاں، اچھا پرسوں چلے، میں میں دوبارہ سے اسائن کرنے لگی ہوں. اپنے اپنے ذرا لیں، اور 1 منٹ دوں گی، اور پھر آپ نے ان کی کرنی ہے، کریکشن کرنی ہے. چاہیے پھر نہیں ہو رہا منیمائز. اچھا جی، نمبر 8 ام ایمان آپ کا. جی صحیح. نمبر 8 بیٹے اریدو جو ہے نا، وہ آپ کے پاس جو ہے وہ ثلاثی مزید فی ہی میں سے آتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کے روٹ لیٹر جو ہے نا وہ 3 سے زیادہ ہیں. میں آپ کو بھی چیک کر کے بتاتی ہوں. یہ ثلاثی مجرد نہیں ہے. ہم نے ثلاثی مجرد پڑھا نا ابھی، مزید فی ہی نہیں پڑھا. تو یہ وہ والا ہے جو کہ ابھی آپ پڑھیں گے. اچھا جی، ام ایمان آپ کا ہے جی 8. ناز آپ کا نمبر 9، اور اس کے بعد ہے فیروزہ جی آپ کا ہے نمبر 10. ٹھیک ہے، اپنے پاس نوٹ کرتے جائیں. منال آپ کا ہے نمبر 11. ہما جی آپ کا ہے نمبر 12، اور حفصہ آپ کا ہے نمبر 13. ٹھیک ہے، 1 منٹ میں آپ کو دے رہی ہوں، ٹائم نوٹ کر لیں میم اپنے پاس. جی میم جی جی، میم یہ خالدو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نام ہے بیٹے. او اچھا. جی لی ینجو کہ وہ نجات پائیں، یہ نجات سے ہے. لینجا کامیابی سے، لینجا ہو. نجات کے لیے یہ نہیں یوز ہوتا. نجات کے لیے جو ہے وہ نہیں، ناجاہ کامیابی کے لیے، اور نجات کے لیے جو ہے وہ اور یوز ہوتا ہے. وہ میں نے لاسٹ ٹائم دیکھا تھا، اب میرے دماغ سے نکل گیا. یہ ہے کامیابی. اچھا جی، اور کون آیا ہے؟ فائزہ آئی ہیں. اچھا، فائزہ کا بھی کمپلیٹلی سائن ان نہیں ہوا، ان کا مائک کا سائن نہیں آ رہا. میم یہ لما یطلعی لکھا ہوا ہے. جی، یطلعی، آئین کے نیچے زیر ڈالی ہوئی ہے. میم مظاہرے میں تو کوئی ماں نہیں ہم، یوز ہوتا، تو پھر یہ ماں یشکرو خالد کیوں ربہ، بیٹے؟ مضارع میں ہم نے ماں نہیں پڑھا تھا؟ پڑھا تھا. وہ استفہام مضارع کو والا پڑا منفی تھا. بنانے کے، بیٹے مضارع کو منفی ہم کیسے بناتے ہیں؟ اچھا ہاں. 2 چیزیں استعمال کرتے تھے اس میں. جی ام ایمان، ہو گیا آپ کا؟ میرا ایک سوال تھا جی کہ پوچھیں. لام تاکید ہوں، اور نون تاکید دونوں ایک ساتھ استعمال ہو سکتے ہیں؟ لام تاکید اور نون نون تاکید، تاکید کون سا ہے؟ یہ نون سکیلا. نون ثقیلہ، ہاں ہوتے ہیں، تو اس دونوں کی کٹھے یوز ٹرانسلیشن ہم ہوتے ہیں. کیسے کریں گے؟ فیوچر میں کریں گے ٹرانسلیشن یا آپ پھر؟ اس نون ثقیلہ کے مطابق کریں گے. صحیح، دن میرا ہو گیا. چلو اس کا ترجمہ یہ ہو جائے گا نا، ضرور بال ضرور ہو جائے گا نا. اگر یہ لام تاکید اور نون ثقیلہ لگائیں گے تو بال ضرور آ جی، جائے گا نا اس میں. ڈبل ایمفسس آ جائے گا اس میں. یس لیکن اس کا یس. ترجمہ جو ہے وہ نون ثقیلہ کے مطابق جائے گا. ہم نے کچھ پڑھا تھا کہ کچھ کنڈیشنز ہیں جس میں آپ کے پاس جو ہے، چلیں وہ بھی کھول لیتے ہیں ایک دفعہ، ان پہ بھی نظر جی ڈال لیتے ہیں. ہم نے یس یہ یس. دیکھا تھا کہ کچھ ہمارے پاس کنڈیشنز ہیں جن میں ہمارے پاس مضارع جو ہے وہ کدھر گیا، اوپر ہے. یہ حال میں ہوتا ہے کچھ، اور کچھ میں اس کا ترجمہ مستقبل میں ہوتا ہے. اگر صرف لام تاکید لگا ہوا ہے تو حال میں اس کا ترجمہ ہوگا صرف لام تاکید. اب
اگر لام تاکید، اگر نون تاکید یا نون ثقیلہ لگا ہوا ہے، اکیلا لگا ہوا ہے یا لام تاکید بھی اس کے ساتھ لگا ہوا ہے، مستقبل میں جائے گا، کیونکہ وہ نون ثقیلہ کا مطلب وہ اس کو ایمفسس ہم کریں گے۔ قد کا استعمال کرتے ہیں تاکید کے لیے مضارع میں، تب بھی اس کا ہم حال میں کریں گے ترجمہ۔ ما کا استعمال ہم کس لیے کرتے ہیں؟ مضارع کو منفی بنانے کے لیے، اور دوسرے اس میں کیا چینج آئے گی کہ اس کا ترجمہ حال میں ہوگا، ٹھیک ہے۔ نون تاکید یا نون ثقیلہ استعمال کریں گے، کس لیے استعمال کر رہے ہیں؟ تاکید کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ دوسری چیز کیا اس میں ایڈ ہو رہی ہے کہ مضارع کا ترجمہ مستقبل میں ہوگا۔ اور دوسرے یہ کہ ہم جو استعمال کرتے ہیں سین اور سوفا، تو وہ تو حروف استقبال ہیں، اور وہ ہوتے ہی اسی چیز کے لیے ہیں کہ جہاں وہ لگ جائیں گے مضارع کے ساتھ، مضارع کے شروع میں، تو تب اس کا ترجمہ جو ہے وہ صرف مستقبل میں ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ والی چیز میم جو ہے وہ اکثر ہمیں، جی بیٹا جی، طلاق کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ طلوع ہونا، سورج طلوع ہوتا ہے نا، رائز، سن رائز۔ ہاں جی ہو گیا، 2 لوگوں کے ہینڈ ریز ہوئے، باقی لوگوں کا بھی ہو گیا، پھر ہم سٹارٹ کریں۔ چلیں جی سب کا ہو گیا، اب سب اپنے ہینڈ ڈاؤن کر لیں، ہینڈ ڈاؤن کر لیں۔ میں اب ترتیب سے سٹارٹ کروں گی، نمبر 8، ہاں جی ایمان آپ کے پاس ہے؟ جی مس، لا ہوں يحفظن ہوں اطفال القرآن، طفلو، ضرور بالضرور ہوں بچے نے قرآن حفظ کیا ہوگا۔ کرے گا، کیا ہوگا نہیں، ہوگا مین آپ پاسبلٹی بتا رہے ہو، پاسبلٹی نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس جو ہے، اچھا اس میں کیا ہے وہ غلطی کیا ہے اس میں؟ اور جو زوا ہے نا اس پہ زبر آئے گی۔ اس پہ زبر آئے گی، صحیح، ٹھیک ہے۔ لیحفظن، ضرور بالضرور حفظ کرے گا، الطفل بچہ، القرآن قرآن کو۔ اچھا اب اگر میں اس کے شروع سے، سوری اس کے آخر سے میں نون ثقیلہ ہٹا دوں، اب یہ میرا جنرل سوال ہے، کوئی بھی آنسر کر سکتا ہے، جو آنسر کرنا چاہے گا وہ ہینڈ ریز کرے گا۔ اگر میں اس کے آخر سے نون ثقیلہ ہٹا دیتی ہوں، یعنی صرف لام تاکید اس میں لگا رہے گا، تو اس میں کیا چینجز آئیں گی؟ تو پھر اس میں کیا تبدیلی آئے گی؟ میں نے اس کے آگے سے یہ ہٹا دینا ہے، جی ایمان۔ کوئی بھی تبدیلی نہیں آئے گی، مطلب پیش لگی ہم، ہوئی گی۔ پیش لگی ہوئی ہے، یعنی پھر کیا ہو جائے گا اس کا؟ لا یحفظ، لا لا يحفظ ہوگا۔ یحفظ طفل، طفل القرآن، ٹھیک ہے۔ اچھا جی اب نون ثقیلہ تو میں نے ہٹا دیا، صرف لام تاکید لگا ہوا ہے، تو اس کا ترجمہ پھر کیا ہوگا؟ تو پھر اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ جی ہوں جی، یہ ترجمہ اس کا حال میں ہوگا، کیسے؟ اس لیے کہ اس میں صرف لام تاکید لگا ہوگا نا اس صرف میں۔ لام تاکید ہے، ہاں۔ جی جی ہم، اردو میں ہم عام طور پہ جب ترجمہ کرتے ہیں تو فائل کو ہم شروع میں لے آتے ہیں نا، جی جی بالکل، تو ہم یہ کریں گے جی بچہ ضرور ہاں حفظ ضرور قرآن کرتا ہے، حفظ کرے قرآن گا۔ حفظ کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ جی پھر یہ آپ کے پاس آ جائے گا، صحیح۔ تو اگر آپ کے پاس یہ لگا ہوا ہے تاکید لگا ہوا ہے نون تاکید، تو نون تاکید کو جو ہم ہے وہ امپورٹنس دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی نمبر 9، جی ناز جی، جی میم، ایک تو اس میں آئے گا او ہوں بدو، اور دوسرا ہوں آئے گا بکم۔ دوسرا کیا؟ بکم، ربا کم، بالکل صحیح۔ ایک تو اس میں آ جائے گا اعبدو، اور یہ آ جائے گا ربا، ہم نہیں آئے گا، اس میں آپ کے پاس کم آئے گا۔ ہاں جی اس کا ترجمہ کر دیجئے۔ عبادت کرو، تم سب عبادت کرو اپنے رب کی۔ تم سب عبادت کرو اپنے رب کی، ٹھیک ہے۔ رول ہم نے، اچھا جی او بدو، اب یہ میرا جنرل سوال ہے، کوئی بھی آنسر کر سکتا ہے کہ یہ او بدو ہے، یہ کون سا فعل ہے؟ او بدو کون سا فعل ہے؟
जी फिरोजा जी। ये फेले अमर है। ये फेले अमर है, बिल्कुल सही है। अच्छा जी, इस फेले अमर से मुझे इसका ओरिजिनल वाला सीगा मुझे बताना है। फेले अमर बनाने का हमारे पास एक प्रॉपर जो है वो तरीका है कि फेले अमर हम कैसे बनाते हैं। तो उसको रिवर्स में जब आप लेकर जाएंगे तो आपको उसका ओरिजिनल वाला सीगा जो है वो मिल जाएगा कि यहाँ पे कौन सा सीगा है जिस बेचारे को कटिंग शटिंग उसकी करके तो हमने जो है वो फेले अमर जो है वो बना दिया है इसका। जी उम्मीमान। تعبدون ताबुदूना। बिल्कुल सही। ताबुदूना का हमने क्या किया जी? सबसे पहले तो हमने उसकी हटाया, नून हटा दिया, अलिफ का इजाफा किया, शुरू में से अलामत मुजारे हटा दी। अलामत मुजारे हटाने के बाद हमने देखा कि यह पढ़ा नहीं जा रहा क्योंकि शुरू में ही अब आइन आ गया तो उसके ऊपर सुकून है। तो उसके लिए हमने सॉरी नून कह रही हूँ, उसके लिए हमने हमजातुल वसल का इजाफा किया। ठीक है। अब ये जो हमजातुल वसल के ऊपर आती है अलामत आती है, इसको हम कैसे डिसाइड करते हैं? हमजातुल वसल पे अलामत कौन सी आएगी, हरकत कौन सी आएगी, सॉरी हरकत कौन सी आएगी, ये हम कैसे डिसाइड करते हैं? जी फिरोजा जी। ये हम तीसरे हर्फ की हरकत देखते हैं कि अगर पेश होगा तो पेश लगाएंगे, और जबर होगा तो जब भी जेर लगाएंगे, जेर होगी जब भी जेर लगाएंगे, अलिफ लाम के साथ हम जो है जबर लगाते हैं। तीसरे की जी, तीसरे हर्फ की हरकत। आइन बा और दाल यानी दाल की हरकत देखेंगे हम यहाँ पे। जी, हुमा जी। आइन कलमे की हरकत देखेंगे, आइन कलमे की। दरमियान वाले की देखेंगे, आइन कलमा, ठीक है ना? क्योंकि देखिए जो लास्ट वाला होता है ना उसके ऊपर पेश होती है जब हम बनाते हैं। जैसे यजहबू, तुरीदू, तुरीदू तो हर वो चला गया उसमें, सुलासी मुजरद में नहीं आता। ठीक है। तो ये याबुदू, यजहबू, इसके अलावा क्या है जी? यामलू, अतरुकू, यफ्ताहू। ये आखिर में तो सबके ऊपर पेश आ रही होती है। जो दरमियान वाला कलमा होता है ना उसकी हरकत होती है। अगर उसके ऊपर पेश होगी तो हम उसके ऊपर पेश लगाएंगे, अगर उसके ऊपर जबर या जेर दोनों में से कोई होगी तो हम जेर लगाएंगे। जबर हम इसकी इस्तेमाल कर चुके हुए हैं लामे तारीफ के साथ। ठीक है जी। अच्छा जी, ये भी थोड़ा सा रिवाइज हो गया। हाँ जी, अब आते हैं नंबर 10 पे। जी नंबर 10 किसका था जी? जी मेरा। ये जी। यहाँ पे है, फा पे जबर आएगी, लाम साकिन होगा। हम्म। फल यंसुरुल मुस्लिमीना लियंजहू। हम्म। बस चाहिए कि वो मुसलमानों की मदद करें ताकि वो कामयाब हो जाएं। हम्म। बस उन्हें चाहिए कि वो मदद करें मुस्लिमीना, मुसलमानों की, ली, ताकि यंजहू, वो कामयाब हो जाएं। अच्छा जी, अब सवाल मेरा ये है कि इसमें ली दो दफा इस्तेमाल हुआ। ठीक है। पहला वाला ली कौन सा ली था? और यानी जो फल यंसुरू। ठीक है। अब ये मेरा जनरल सवाल है, कोई भी इसका आंसर कर सकता है। और उसके बाद दूसरा हमारे पास इस्तेमाल हो रहा है ली यंजहू। अब ये दोनों ली जी, जो है वो कौन से वाले हैं? ठीक है जी। जनरल ये सवाल है, पहला हैंड रेज वाला। करेंगे। हम्म, अच्छा, हाँ कोई भी, मतलब जनरल सवाल जो मैं पूछती हूँ तो वो फिर कोई भी आपका वाला आपका काम हो गया, आपने बता दिया कि इसमें क्या मिस्टेक थी और इसका तर्जमा क्या था। हाँ जी, तर्जमा हमने किया है क्या? तर्जमा मैं दोबारा से पढ़ देती हूँ क्योंकि तर्जमे से भी आपको इसका अंदाजा हो जाएगा कि ये कौन सा लाम है दोनों। ठीक है। उन्हें चाहिए कि, बस उन्हें चाहिए कि वो मुसलमानों की मदद करें ताकि वो कामयाब हो जाएं। चले राबिया आप ही आंसर करें इसका फिर। ओ सॉरी, फिरोजा जी, वो नाम पढ़ के आपको बोल देती हूँ। पहला लामे अमर है, फल यंसुरू, चाहिए लामे के। अमर। हम्म। और और दूसरा ये दूसरा लामे, लामी कई है, लामे ताकीद भी कहते हैं इसको। अ, इसमें थोड़ी लामे, confusion है। हाँ लामे कई और लामे
تاکید بھی اس کو بولتے ہیں، بالکل صحیح ہے. اچھا جی، یہ ہو گیا نمبر 11. ما یشکرو خالدو ربہ. ہاں جی، کس کا تھا جی سینٹینس؟ میم میرا ہے. جی جی بتائیں پھر کیا مسٹیک ہے اس میں؟ میم کروں؟ کریں. میم اس کا ہوگا اس کے اندر 2 غلطیاں. ایک تو یہ خالدو پہ جو ہے وہ کیا نام ہے، اس کے اوپر وہ نہیں آنی چاہیے، کیا نہیں آنی چاہیے؟ پیش نہیں آنی چاہیے، تنوین آنی چاہیے. اچھا، تنوین کون سی آئے گی؟ پیش والی، زبر والی، زیر والی؟ میم میم یہ خالدو نہیں آئے گا. خالدون آئے گا نا، یعنی تنوین آپ کے پاس 2 پیش آنی چاہیے. ٹھیک ہے، یہ آ گئی. ہاں جی، اور سوری میں سمجھی دوسری مسٹیک یہ ہے ربہ، لیکن وہ ربہ اس کا میں یہ تو مفعول ہے نا. ہوں اس کے بعد پھر ٹھیک ہے، بس یہی ہے. چلیں پھر ترجمہ کر دیں. ماشکرو اس نے شکر ادا نہیں کیا یا کرتا ہے خالد نہیں سوری اس کے رب کا. خالد اس میں کیا ہے؟ یشکرو تو آپ کے پاس آ گیا فعل، ربا آپ کے پاس ہو گیا مفعول. خالد اس میں کیا ہے؟ میم خالد جو ہے وہ فاعل ہے. فاعل ہے، تو پھر وہ نہیں نا ہم کریں گے، ہم کہیں گے خالد شکر. خالد نے ہوں ہوں اس کے رب کا نہیں اپنے رب شکر کا. ادا کیا، اپنے رب کا. نہیں شکر ادا کیا. یشکرو مضارع ہے، اور مضارع نہیں سے پہلے سوری، کیا لگا ہے؟ خالد اپنے رب کا ہوں شکر ادا نہیں کرتا یا کرے گا. کرتا ہے. ماں کا ہاں استعمال منفی